मुइज़ के फादर तो साफ इनकार कर देते हैं कि मैं एक तलाक याफ्ता और बच्चे की मां के साथ अपने बेटे की शादी करके अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकता, और ना ही खुद पे लोगों को हंसने का मौका देना चाहता हूँ। साथ ही वो मुइज़ से कहते हैं कि मुझे पूरा यकीन है वो लड़की तुमसे नहीं, यकीनन तुम्हारी दौलत से मोहब्बत करती है। आज अगर मैं तुम्हें हर चीज़ से दस्तबरदार कर दूं तो यकीन करो कि वो लड़की तुम्हें छोड़ने में एक मिनट भी नहीं लगाएगी। लेकिन मुइज़ अपने माँ बाप को कैसे समझाए कि मुइज़ आज से नहीं, बहुत पहले से किरण से मोहब्बत करता है। और दूसरा ये कि इस शादी के लिए तो खुद मुइज़ ने किरण को बड़ी मुश्किल से राज़ी किया है, क्योंकि किरण खुद भी इस शादी के लिए राज़ी नहीं थी। ख़ास तौर पे जब उसे पता चला कि मुइज़ के पेरेंट्स इस शादी के लिए राज़ी नहीं, तो किरण को ये बात पसंद ही नहीं कि माँ बाप को नाराज़ करके किसी रिश्ते की बुनियाद रखी जाए। बहरहाल चूँकि मुइज़ तो किरण से शादी करने का मुसम्मम इरादा कर चुका है, तभी वो सोचता है कि ठीक है, अगर मेरे माँ बाप नहीं जाना चाहते तो मैं अकेला ही जाके किरण के पेरेंट्स से बात कर लूँगा। दूसरी तरफ किरण की माँ को तो मुइज़ वैसे ही बहुत पसंद आया है। ख़ास तौर पे वो सोचती है कि जब भी मेरी बेटी किसी मुश्किल में गिरफ़्तार होती है तो ये लड़का अल्लाह की तरफ से रहमत का फ़रिश्ता बन के मेरी बेटी की मदद के लिए पहुँच जाता है। तो यकीनन ये अल्लाह की तरफ से इशारा है कि ये लड़का मेरी बेटी को बहुत खुश रख सकता है। लेकिन जब मुइज़ अकेला ही किरण के माँ बाप से मिलने पहुंच जाता है तो किरण के फादर मुइज़ से पूछ लेते हैं कि आपके वालिदैन आपके साथ क्यों नहीं आए, क्या वो इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं। जिस पे मुइज़ सारी सच्चाई किरण के पेरेंट्स को बता देता है कि ये सच है कि मेरे माँ बाप इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं, लेकिन अगर आप मुझ पे एक दफ़ा ट्रस्ट करके किरण का हाथ मेरे हाथ में दे देते हैं तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं किरण को सारी ज़िंदगी बहुत खुश रखूँगा। और फिर उन्हें बताता है कि मैं किरण को आज से नहीं बल्कि यूनिवर्सिटी के ज़माने से जानता हूँ और मुझे तब से ही किरण बहुत पसंद थी। मैं तो सोच रहा था कि एक दफ़ा बिज़नेस स्टैब्लिश कर लूँ तो उसके बाद प्रॉपर तरीके से किरण के घर रिश्ता भेजूँगा। लेकिन उस वक्त शायद कुदरत को कुछ और मंजूर था, क्योंकि जब मुझे पता चला कि किरण की शादी तो डिग्री कंप्लीट होते साथ ही फिक्स हो गई है तो मैंने भी अपने दिल को समझा लिया था। लेकिन फिर कई साल बाद किरण से आमना सामना हुआ और किरण की ज़िंदगी के बारे में पता चला तो मुझे एहसास हुआ कि मैं आज भी किरण से मोहब्बत करता हूँ और मैं किरण को उसके बेटे के साथ अपनाने के लिए दिलो जान से तैयार हूँ। लेकिन किरण के फादर को ये एतराज़ है कि जब मुइज़ के पेरेंट्स ही इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं तो आखिर मुइज़ शादी के बाद किरण को कहाँ और कैसे रखेगा। तो मुइज़ उसके पेरेंट्स को बहुत तसल्ली से जवाब देता है कि आप इसकी फ़िक्र ना करें, मैं फ़ाइनेंशियली इतना सिक्योर हूँ कि किरण को बहुत अच्छी लाइफ़स्टाइल दे सकता हूँ। और अगर किरण चाहे तो जिस घर में वो रह रही है हम दोनों मियाँ बीवी उसी घर को जन्नत बना सकते हैं। जिस पे किरण के फादर कहते हैं तो इसका मतलब ये है कि किरण से शादी के लिए आपको अपने माँ बाप को छोड़ना पड़ेगा। जिस पे मुइज़ कहता है कि ऐसा हरगिज़ नहीं, मैं अपने माँ बाप का इकलौता बेटा हूँ और जाहिर है कि मैं अपने माँ बाप को कभी भी छोड़ नहीं सकता। लेकिन चूंकि उन लोगों ने ज़िद बांध ली है तो मजबूरी के तहत मुझे उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाके किरण के साथ शादी करना पड़ेगी। लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि जब मैं किरण के साथ खुश रहूँगा और मेरे माँ बाप मुझे खुशहाल देखेंगे तो उन्हें भी यकीन हो जाएगा कि मेरा डिसीजन गलत नहीं था, और यकीनन उसके बाद वो किरण को अपनी बहू के तौर पे एक्सेप्ट भी कर लेंगे। अब मुइज़ के प्रपोज़ल के बारे में किरण की माँ जब अपने भाई कबीर से बात करती है तो कबीर को याद आता है कि उसे तो पहली नज़र में ही अंदाज़ा हो गया था कि ये लड़का किरण को चाहता है और उसे वो लड़का हर लिहाज से किरण के लिए बेहतरीन लगा था। तभी वो अपनी बहन को समझाता है कि सज्जाद भाई की फ़िक्र भी अपनी जगह पे ठीक है। जाहिर है कि किरण के साथ पहले एक मिसहैप हो चुका है, लेकिन आप सज्जाद भाई को समझाने की कोशिश करें कि यहाँ किरण की अपनी मर्ज़ी है और मुझे भी पूरा यकीन है कि मुइज़ एक बहुत ही अच्छा बेहतरीन हमसफ़र साबित होगा हमारी किरण के लिए। बहरहाल मुइज़ भी जब किरण के घर से वापस जाता है तो अपने पेरेंट्स को बता देता है कि मैं किरण के पेरेंट्स से मिल के आ रहा हूँ, और आखिरी दफ़ा अपने पेरेंट्स से पूछता है कि क्या आप लोग किरण के घर मेरा रिश्ता ले जाने के लिए राज़ी हैं या नहीं। जिस पे मुइज़ के फादर कहते हैं कि जब मैं तुम्हें एक दफ़ा अपना फ़ैसला सुना चुका हूँ तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि तुम्हारे बार बार पूछने पे मैं अपना फ़ैसला बदल लूँगा।
میں اس لالچی لڑکی کو کبھی اپنی بہو ایکسیپٹ نہیں کروں گا، اور اگر تم ہماری مرضی کے خلاف جا کے اس لڑکی سے شادی کرتے ہو تو تمہیں اس گھر سے اور میرے بزنس سے بے دخل ہونا پڑے گا۔ موئز کو تو بہت افسوس ہوتا ہے، اپنے فادر سے کہتا ہے کہ کمال ہے، آپ نہ کبھی کرن سے ملے نہ کبھی اس سے بات کی، لیکن آپ نے خود سے ہی سوچ لیا کہ کرن ایک لالچی لڑکی ہے، اور اگر میں آپ کی یہ غلط فہمی دور کر دوں تو کیا اس کے بعد آپ کرن کو بہو کے طور پہ عزت دیں گے؟ جس پہ موئز کے فادر کہتے ہیں کہ میرا تجربہ تمہاری عمر سے کہیں زیادہ ہے، تم خود دیکھ لینا، وقت تمہیں اس کا جواب دے گا۔ جبکہ موئز کی ماں کو اپنے شوہر پہ افسوس ہوتا ہے کہ اگر ان کا بیٹا اتنا ہی ضد کر رہا ہے تو ہمیں صرف یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے بیٹے کی خوشی کس میں ہے۔ اگر اسے کرن سے شادی پہ کوئی اعتراض نہیں تو میرے خیال سے ہمیں بھی اپنے دل میں نرمی پیدا کرنی چاہیے، لیکن کرن کے فادر اپنی بیگم کو بھی صاف کہہ دیتے ہیں کہ آپ کو ماں کی ممتا میں ایموشنل ہو کے اس غلط فیصلے میں ساتھ دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ادھر موئز کے فادر جب دیکھتے ہیں کہ میرا بیٹا تو ضد پہ اڑ چکا ہے تو اس کرن کو ہی موئز سے دور کرنے کے لیے اس کے گھر پہ حملہ کرواتے ہیں۔ کچھ گنڈے کرن کے گھر میں گھس کے توڑ پھوڑ کرتے ہیں۔ اب جب کرن موئز کے ساتھ ہی گھر آتی ہے اور گھر کی حالت دیکھتی ہے تو اسے بہت زیادہ فکر لاحق ہو جاتی ہے، جبکہ موئز بھی بہت پریشان ہو جاتا ہے کہ کرن یہاں اپنے بیٹے کے ساتھ اکیلی رہتی ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر کسی نے کرن کو یا اس کے بیٹے کو نقصان پہنچا دیا تو، حالانکہ یہ گیٹڈ کالونی ہے، یہاں پہ کسی کا اس طرح سے داخلہ ممکن نہیں، تو موئز کو تشویش ہوتی ہے کہ آخر کون ہو سکتا ہے جو اتنی سیف، سیکیور اور گیٹڈ کالونی کے گھر میں گھس کے اس طرح سے حملہ کرے۔ جبکہ دوسری طرف موئز کے فادر کی کال کرن کو جاتی ہے اور اسے دھمکی دیتا ہے کہ ابھی تو میں نے صرف گھر کا نقصان کیا ہے، لیکن اگر تم میرے بیٹے سے دور نہ ہوئی تو یاد رکھنا کہ تمہارا بھی ایک بیٹا ہے اور اس کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ کرن تو جب یہ دھمکی سنتی ہے سچ میں ڈر جاتی ہے، اگر بات صرف اس کی جان کی ہوتی تو شاید وہ پرواہ نہ کرتی، لیکن اس کے بیٹے کے ساتھ کچھ برا ہو یہ تو کرن سوچ بھی نہیں سکتی۔ تبھی وہ موئز کے ساتھ کافی سرد رویہ اختیار کرتے ہوئے اس سے تھوڑا دور ہو جاتی ہے، تو موئز کو خود ہی یقین ہو جاتا ہے کہ اس دن جو حملہ کروایا گیا ہے اس کے پیچھے کوئی اور نہیں بلکہ موئز کے فادر ہیں۔ تو موئز اپنے گھر جاتا ہے جبکہ اس کے فادر اپنی بیگم سے بات کر رہے ہوتے ہیں کہ میں نے اس کرن کا تو بندوبست کر دیا ہے، تم دیکھنا بہت جلد یہ لالچی لڑکی خود ہی ہمارے بیٹے کی زندگی سے نکل جائے گی، کیونکہ میں نے اس کے گھر پہ حملہ کروایا ہے اور اسے تنبیہ کی ہے کہ اگر وہ خود میرے بیٹے سے دور نہ ہوئی تو اس کے بیٹے کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ موئز تو جب اپنے باپ کی یہ بات سنتا ہے اس کے پاؤں تلے سے زمین سرک جاتی ہے اور اسے انتہائی افسوس ہوتا ہے کہ اس کے فادر اس قدر گر سکتے ہیں، جبکہ اس کے فادر اپنی بیگم سے کہتے ہیں کہ میں نہیں چاہتا جس طرح میرے بھائی نے ایک لالچی لڑکی کے پیچھے اپنی زندگی برباد کی اور پھر اس دنیا سے ہی چلا گیا، میرا بیٹا بھی ہم سے دور ہو اور ایک لالچی لڑکی کے پیچھے زندگی برباد کرے۔ موئز غصے میں اپنے پیرنٹس کے سامنے آتا ہے اور افسوس بھری نگاہوں سے اپنے باپ کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ نے صرف اس لیے کرن کا نقصان کیا کیونکہ آپ نے خود سے ہی سوچ لیا ہے کہ وہ ایک لالچی لڑکی ہے، آپ نے یہ نہیں سوچا کہ آپ کا بیٹا اسے دل و جان سے محبت کرتا ہے، اگر وہ میری زندگی میں آتی ہے تو اس میں میری خوشی ہے، اور ویسے بھی کرن نے نہیں بلکہ میں نے کرن کو پرپوز کیا تھا، اور ویسے بھی میں نے کرن کو آلریڈی یہ بات بتا دی ہے کہ آپ نے مجھے اپنی جائیداد اور بزنس سے آگ کر دیا ہے، اس کے باوجود کرن میرے ساتھ زندگی گزارنے کو تیار ہے، تو کیا آپ اب بھی یہی کہیں گے کہ کرن میرے ساتھ کسی لالچ میں شادی کر رہی ہے؟ دوسری طرف فریال تو اب چونکہ ماں کبھی بن نہیں سکتی تو اس کے دل میں یہ ڈر بیٹھ چکا ہے کہ کہیں سیف اپنے بیٹے کو اس گھر میں نہ لے آئے، اپنی سوکن کی اولاد کو بھلا فریال کس طرح سے برداشت کر سکتی ہے، اس لیے سیف سے صاف کہہ دیتی ہے کہ اگر وہ اس گھر میں آیا تو میں اس گھر میں نہیں رہوں گی، اور پھر سیف کو کنونس کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ کیوں نہ ہم دونوں کسی بچے کو اڈاپٹ کر لیں، اس طرح ہماری زندگی کی کمی بھی ختم ہو جائے گی اور کسی لاوارث بچے کو ماں باپ کا پیار مل جائے گا۔
لیکن سیف جو فریال سے محبت تو کرتا ہے لیکن فریال کے اس پاگل پن اور سنگ دلی سے اب تنگ آ چکا ہے کہ آخر وہ میرے بیٹے سے اتنی نفرت کس لیے کرتی ہے، کیونکہ سیف کے دل میں تو جب سے اس نے شانی کو دیکھا ہے اس کی محبت اب ٹھاٹھے مار رہی ہے۔ جب اپنی ماں کو بتاتا ہے کہ اس نے شانی کو دیکھا ہے جو کہ کافی بڑا ہو چکا ہے اور بالکل سیف کا بچپن لگتا ہے، تو سیف کی ماں تو خود شانی سے ملنے کے لیے تڑپنے لگتی ہے اور سیف سے کہتی ہے کہ اگر تم کرن سے بات کرو تو مجھے پورا یقین ہے کہ کرن ایک سمجھدار اور سلجھی ہوئی لڑکی ہے، یقیناً وہ شانی کو تم سے ملنے کی اجازت دے دے گی۔ تو ناظرین، اب ڈرامہ آگے چل کے کافی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے، کیونکہ سیف جسے نہ تو کبھی کرن میں کوئی دلچسپی تھی اور نہ ہی اس سے کبھی محبت رہی ہے، لیکن اب جب اسے کرن کی شادی کے بارے میں پتہ چلے گا تو یقیناً اسے بہت زیادہ جلن محسوس ہوگی۔ تو ناظرین، کیا خیال ہے، کیا کرن اور معیز کی شادی ہو سکے گی؟ اور دوسری طرف کیا کرن سیف کو اپنے بیٹے شانی سے ملنے کی پرمیشن دے گی یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔